بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ويلكم باك تو ماي يوتيوب چینل فارينا سوهيب. بليز سبسكرايب ماي چینل اینڈ کلک دی بیل آئیکن بٹن فار مور ویڈیوز. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ بالکل ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. آج میں آپ کے لیے جو ویڈیو لے کر آئی ہوں وہ ہے لیٹسٹ سلیوز ڈیزائنس. آپ کو ہماری اس ویڈیو میں بہت ہی پیارے پیارے، خوبصورت اور سٹائلش جو ہیں وہ سلیوز ڈیزائنز جو ہیں وہ نظر آئیں گے. آپ نے ہماری لاسٹ ویڈیوز میں بھی دیکھا ہوگا، اس میں بھی بہت پیارے پیارے سے ڈیزائن تھے. اگر آپ نے نہیں دیکھی تو لازمی دیکھے گا، اس میں بھی بہت ہی پیاری کلیکشن ہے. انشاءاللہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی ضرور پسند آئے گی. اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے، آپ کے لیے ہیلپ فل رہے، ویسے تو آپ کے لیے بیسٹ ویڈیو ہے کیونکہ اس میں بہت ہی پیاری کلیکشن ہے، تو آپ نے لازمی ہماری ویڈیو کو لائک کرنا ہے. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل جو ہے وہ سبسکرائب نہیں کیا تو اسے بھی کر لیں، لازمی کر لیں. اور بیل آئکن بٹن کو دبانا مت بھولیے گا. اس سے ہوگا کیا کہ آپ کو ہماری جو مزید ویڈیوز اپلوڈ ہوں گی اس کے نوٹیفیکیشن ملیں گے، مزید آپ کو آئیڈیاز ملیں گے ڈفرینٹ چیزوں کے، ڈفرینٹ اسٹائلس میں، ڈفرینٹ ڈیزائن میں، جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہی ہیں ہماری کہ فریل میں بھی آپ کو جو سلیوز ڈیزائن ہیں وہ نظر آئیں گے، اور لیس کے ذریعے بھی کیسے اسے ڈیزائن کیا گیا ہے، بارڈر کے ذریعے اور کٹنگ کے ذریعے بھی. کٹنگ بڑی مین چیز ہے اس میں، جیسے آپ دیکھ رہی ہیں ڈیفرنٹ سٹائل سے کٹ کرنا، تو آپ کو یہ بھی نظر آ رہے ہوں گے. تو انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گی. آپ نے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی اور آپ کے لیے کتنی ہیلپ فل رہی، کیا آپ نے نیا دیکھا، کیا آپ کو آئیڈیاز ملے. آپ جو یہ سلیوز ڈیزائنس ہیں یہ جسٹ کرتیز وغیرہ کے لیے ہی نہیں ہیں، آپ یہ کسی بھی فراک، شارٹ فراک یا امبریلا فراک، ٹیل فراک یا کسی بھی ٹائپ کی جو ڈریسنگ ہے آپ اس پہ یہ اپلائی کر سکتی ہیں. بہت ہی پیاری کلیکشن ہے، بہت ہی بیسٹ کلیکشن ہے. اگر آپ ورکنگ ویمن ہیں تو آپ یہ اپلائی کر کے جا سکتی ہیں آفس وغیرہ میں، جہاں آپ جاب کرتی ہیں، بزنس میٹنگس وغیرہ میں. اگر آپ کا جو ڈریس پلین بھی ہے، آپ نے اسے ڈیزائن ایسے کیا ہوا ہے تو اس کے سلیوز اچھے سے ڈیزائن کیے ہوئے ہیں، ویل ڈیزائن کیے ہوئے ہیں، نیک ڈیزائن بھی بیسٹ ہے، تو آپ کی بہت ہی اٹریکٹیو لک آتی ہے، سٹائلش بھی آتی ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہی ہیں سمپل ڈریس پہ بھی بہت ہی پیاری پیاری سی جو ہے وہ ڈیزائننگ ہو جاتی ہے، تو وہ اور بھی خوبصورت نظر آنے لگتے ہیں. انشاءاللہ آپ کے لیے ہماری یہ ویڈیو بیسٹ رہے گی. اگر آپ مزید اس سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو سامنے آئی بٹن پہ کلک کریں، آپ ہماری مزید ویڈیوز دیکھ سکیں گے. نیکسٹ بھی انشاءاللہ ہم آپ کے لیے کچھ نیا لے کر آئیں گے، کچھ ڈفرینٹ لے کر آئیں گے، ایسے کلیکشن لے کر آئیں گے جو آج کل کے ٹرینڈ کے مطابق ہو. انشاءاللہ آپ کو وہ بھی ضرور پسند آئے گی. جیسے کہ اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں ڈفرینٹ بٹن سے بھی آپ کو جو ہے ڈیکوریٹ کیا گیا ہے، ڈوری کے ذریعے بھی ہر طرح سے آپ کو اس میں ملے گا. تو نیکسٹ ملیں گے انشاءاللہ. اللہ حافظ ویورس.